अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नवंबर का महीना शुरू हो चुका है और एस्ट्रोलॉजिकली इसमें जो पाकिस्तान के लिए खबरें हैं वो बहुत अच्छी नहीं है। और ऐसा क्यों है ये हम आपके सामने पेश करेंगे और इसको जो एस्ट्रोलॉजी की लवाजमात हैं यानी जायचा है पाकिस्तान, उसके साथ इसको मरबूत करके आपके सामने साबित करने की कोशिश करेंगे। हर महीने एस्ट्रोलॉजी के दो लाजमी जो वाक़यात हैं वो होते हैं, जिसमें पहला है कि हर महीने चांद ने तुलू होना होता है, तो इसको कहते हैं जायचा मून। और दूसरा ये है कि चांद जो है वो अपनी शक्ल मुकम्मल करता है, जिसको कहते हैं फुल मून, तो उसको कहते हैं जायचा फुल मून। तो ये दोनों जो चीज़ें हैं ये एस्ट्रोलॉजी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं और इनके जायचों के ऊपर बहुत ज़्यादा असरात होते हैं, तो इसीलिए इनकी निस्बत तनासब से जो है वो बात की जाती है। तो पहले हम आपके सामने पेश कर रहे हैं जायचा पाकिस्तान यानी इस्लामाबाद का जायचा, जो कि 30 अक्टूबर 2020 को इस्लामाबाद में 12 बजे के हिसाब से बनाया गया। और दूसरा है जायचा न्यू मून, ये 15 नवंबर 2020 इस्लामाबाद बवक्त 10 बजे के हिसाब से बनाया गया है। अब इन जायचों में अगर हम देखें तो जो आसमानी काउंसिल पर पाकिस्तान का दारुल खिलाफा इस्लामाबाद है, इसके उफक पर तुलू होने वाले जायचा फुल मून नहायत नाकस तारों की नशिस्तों बर्खास्त लेकर तुलू हुआ है। इसमें सेहत आमा मुल्की सर्विसेज के तमाम इदारों का मुश्तरका हाकिम सियारा जो है ज़ोहरा, ये हबूत याफ्ता है और नहायत कमजोर पोजीशन में है। अफवाहों, जराइम, स्टॉक एक्सचेंज के घर होने से और चौथे अर्ज वतन ज़राअत खुसूसन हुकूमत से हज़ब इख्तिलाफ पार्टियों का मालिक होकर छठे नहस घर में होने की वजह से जो है वो हुकूमत और अपोजिशन की सियासी जंग मीडिया, सोशल मीडिया या सड़कों पर लॉन्ग मार्च, जलसे जुलूस, हड़तालों, तखरीबकारी, गैर मुल्की एजेंटों की साजिशों से अंदरूने मुल्क गंभीर किस्म के सियासी हालात की निशानदही होती है। मैं इस बात को एक दफा फिर से वाजे करता हूँ कि इस जायचे के हिसाब से हम पाकिस्तान में जिन चीजों की तवक्को रख सकते हैं वो ये है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो सियासी जंग है ये मीडिया पे भी लड़ी जाएगी, सोशल मीडिया पे भी लड़ी जाएगी, और ऐसे में सड़कों पर जलसे जुलूस भी हो सकते हैं, लॉन्ग मार्च भी हो सकते हैं, हड़तालें हो सकती हैं, और इन हालात का फायदा उठाते हुए दुश्मन जो है वो अपने गैर मुल्की एजेंटों के जरिए पाकिस्तान के अंदर तखरीबकारी भी कर सकता है। तो इस तरह जो सियासी हालात हैं ये गंभीर रहेंगे। अपोजिशन जो है मुश्तरका इज्तिमा हुकूमत को सबक सिखाने, हुकूमत को गिराने के लिए हर बार अख्तियार करेगी। 12वें नहस घर का हाकिम सितारा मरीख जो है, जो मुल्क दुश्मन खुफिया साजिशों का नुमाइंदा बनकर 11वें पार्लियामेंट के घर और रिजत याफ्ता पार्लिमानी इदारों के अदम इस्तेहकाम की निशानदही करता है। हुकूमत और अपोजिशन ईवान और ईवान से बाहर सियासी जंगो-जदल मुहाजराई में शिद्दत दिखाई देती है। अपोजिशन पार्टियां जो हैं वो ईवान से मुश्तरका इस्तीफा देने का ऐलान करके इसे किसी मुनासिब खराब सियासी हरबे तक मुलतवी भी कर सकते हैं। यानी जो अपोजिशन पार्टियां हैं जो कि हुकूमत के साथ सियासी जंगो जदल में मशगूल नजर आती हैं, वो अपनी इस सियासी जंग को मुलतवी कर सकती हैं कि किसी खास मुनासिब वक्त पर वो इस्तीफे देकर अपना मकसद जो है वो हासिल करेगी। तो यूं खराब सियासी हालात जो है वो इमरजेंसी की तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। तीसरे ज़राए मवासलात, सरकारी और गैर सरकारी इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया रिपोर्टिंग, तालीमी इदारे, स्कूल और कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ, प्रेस इंफॉर्मेशन के तमाम इदारे, मुल्क की सरहदी अस्करी नकलो हमल, मुसल्लह अफवाज के साथ अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी सरगर्मियाँ भी इस घर से मंसूब हैं। तीसरे घर का हाकिम सितारा कमर 12वें नहस घर में होने की वजह से मंदरजा बाला तमाम सरकारी और गैर सरकारी सरगर्मियों में मुल्क और कौम का कमजोर इमेज खराब करने के लिए मुल्क दुश्मन कुव्वतें अंदरूने और बैरूने मुल्क से मुल्क दुश्मन साजिशें करने की नापाक जसारत करेंगे। यानी कि मुल्क दुश्मन जो कुव्वतें हैं वो मुल्क का इमेज जो है उसको खराब करने के लिए जो है नापाक जसारत करेंगे, साजिश करने की। वजारत खारजा और दाखिला को नहायत चौकस रहने की जरूरत है और इस पूरे महीने में ऐसा ही होगा।
عالمی سیاسی حالات کے تناظر میں وزارت خارجہ کی دوست ممالک سپر پاور سے تعلقات اور دشمن ملک کی سازشوں کو بے نقاب کرنے کے لیے اپنے بین الاقوامی میڈیا سیل کی کارکردگی کو اجاگر اور خصوصاً کشمیر کاز کو نمایاں کرنے کی ضرورت پر زور دینا ہوگا۔ ملک کی معیشت، ادیب، شاعر، ماہرین و مشیران حکومت کا مالک ستارہ اطارت جو ہے وہ چھٹے نحس گھر میں رجت و غروب یافتہ ہونے سے ملکی معیشت کو اچانک جھٹکا لگ سکتا ہے۔ ڈالر کے مقابلے کرنسی کمزور ہو سکتی ہے، گولڈ کے دام بڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے مہینے میں یہ ڈالر جو ہے اس کے مقابلے میں روپے کی جو قیمت ہے وہ مستحکم ہوئی ہے یا بہتر ہوئی ہے، اور گولڈ جو ہے وہ سستا ہوا ہے، لیکن اس مہینے میں یہ اس کے مخالف ہو سکتا ہے۔ سیاسی اور عوامی اعتماد جو ہیں وہ اس ماہ میں بڑھیں گے، اور ان کے بڑھنے سے کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں اچانک اضافہ ہو سکتا ہے۔ بعض علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کیے جائیں گے۔ 9ویں 10ویں آئین قانون، نیب، امپورٹ اور ایکسپورٹ اور حکمرانوں کا حاکم ستارہ یعنی نوے گھر کا جو حاکم ستارہ زحل اپنے ہی گھر میں کمزور اطفالی درجات کے سبب حکمرانوں اور آئین کے نافذ کرنے والے اداروں پر لازم ہے کہ وہ سر جوڑ کر ملک میں بڑھتی ہوئی سیاسی انارکی، مہنگائی، تخریب کاری، دہشت گردی، قانون توڑنے والوں کے ساتھ جلد اور فوری انصاف کا کوئی رویہ اختیار کریں، ورنہ حکومت کی رٹ کمزور پڑ سکتی ہے، حالات ایمرجنسی اور مارشل لا کی طرف جا سکتے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائے۔ 22 اکتوبر تا 12 نومبر یہ دور مریخ ہے۔ تیسرے وبال یافتہ ریلوے مواصلات کے شعبوں کے علاوہ سڑکوں پر ٹریفک جیسے امور میں حکومت اور متعلقہ اداروں کو متوجہ کرے گا تو مرمت بحالی کے کام تیز کیے جائیں۔ مواصلات خصوصاً ریلوے سے متعلقہ کارکن اپنے مطالبات کی تکمیل کے لیے ہڑتالیں مظاہرے کر سکتے ہیں۔ بھاری فضول اخراجات کے سبب انتظامیہ اور مینجمنٹ کے حلقوں میں سکینڈل، بدنامی، مواصلات، سیاحت، صفحات، اطلاعات کے اداروں میں اعلیٰ افراد بھی آزمائشی تنزلی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ یعنی وہ اعلیٰ افراد جو ہیں وہ کسی آزمائش میں پڑ سکتے ہیں، یا ان کا جو رینک ہے اس میں تنزلی کا بھی خدشہ ہے۔ ان ایام میں ایسے اداروں کے غیر ذمہ دار افراد کو یا پھر کسی احتسابی عمل سے بھی گزرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں ہم 12 نومبر تا 20 دسمبر دور راہو۔ یہ راہو کا دور ہے، تو راہو 11ویں گھر کا مالک ہے، پارلیمنٹ، دوست ممالک سے تعلقات، تجارت کا گھر ہے۔ مقابل 5 ستاروں کا اجتماع حکومت وقت کے لیے کسی آئینی بحران، کابینہ اور سربراہ مملکت کے لیے کیے گئے کام، احکامات، سیاسی آزمائش اور تنقید کا باعث بن سکتے ہیں۔ یعنی اس دور میں حکمران یعنی عمران خان کی کابینہ یا جو پارلیمنٹ ہے وہ تنقید کا باعث بھی بنیں گے اور کسی آزمائش میں بھی پڑ سکتے ہیں۔ 30 نومبر چاند گرہن زائچہ کے 10ویں گھر میں پاکستان کے تالہ میں گرہن لگنے سے عوام اور حکمران طبقہ مشترکہ آزمائش اور پریشانیوں سے گزریں گے۔ عوام پہلے ہی زندگی کے ہر محاذ پر قربان ہو چکے ہیں، تاہم پھر بھی حکمران عوام سے ملک کی ترقی اور دفاع کے نام پر مزید قربانی مانگ سکتے ہیں۔ سول اور ملٹری اداروں کی ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی۔ زحل مشتری کران کابینہ اور سربراہ مملکت کے لیے مشکلات لائے گا۔ صوبوں اور وفاق کے مابین ہم آہنگی اور انتظامی کمزوریوں کو دور کرنے کی مثبت کوششیں کی جانی چاہیے۔ اب آتے ہیں ہم زائچہ نیو مون۔ 11ویں گھر کے مالک شمس کے گھر قمر طلوع ہونے سے پارلیمنٹ کی سرگرمیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ قمر چونکہ 8ویں نحس گھر کا حاکم ہونے سے ممبران اسمبلی کے مابین تنازعات، ہنگامہ رائی، قانون سازی کے امور، التوا اور رکاوٹوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ممبران کے مابین مخالفت، تنازع، نااتفاقی، تلخیاں اچانک بڑھ جائیں گی۔ اہم سیاسی شخصیات بے مرتبہ و بے وقار ہوں گی۔ سیاسی معاملات غلط رخ اختیار کر سکتے ہیں۔ تاہم سیارہ مشتری 12 سال بعد اپنے گھر میں مقیم ہونے سے زراعت، باغات، ملکی پیداوار اور فصلوں پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ کاروباری تجارتی سرگرمیوں میں اضافہ اور حکومت کے چیک اینڈ بیلنس سے بڑھتی ہوئی مہنگائی پر کنٹرول ممکن ہو سکے گا۔ ایسے اچھے کاموں کا انتظامیہ کو تسلسل قائم رکھنا چاہیے۔ ستارہ زحل اس زائچہ میں دوسرے تیسرے گھر کا مالک ہے۔ دوسرے کے ہونے سے
حکومتی ریونیو محصولات سے قومی خزانہ میں اضافہ، اسٹاک ایکسچینج، ٹریڈ اور دیگر معاشی اور ملکی اداروں میں بہتری کے حالات ممکن ہو سکیں گے۔ اس عرصے میں اچھے ماہرین اقتصادیات کی خدمات بھی حکومت کو مل سکیں گی۔ زحل کی نظر 2-4-8-11، زحل کی نظر 2-4-8-11 ان گھروں پر ہونے سے حکومت اپوزیشن احتجاجی مظاہرے، جلسے جلوس کو دبانے کے لیے ہر حربہ استعمال کرے۔ ناگہانی حادثات، تخریب کاری کے واقعات اچانک بڑھیں گے۔ زلزلے، سمندری مد و جزر، ساحلی علاقوں میں طوفانی کیفیات اچانک رونما ہو سکتی ہیں۔ نئے معدنیاتی ذخائر کی دریافت بھی ہو سکتی ہے اور پہلے سے دریافت شدہ ذخائر سے فوائد کے حصول میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ 2021 میں بھارت میں داخلی انتشار کا سال کہا جاتا ہے۔ بہرحال اس کے اوپر ہم ایک پوری ویڈیو کریں گے اور اس میں بھارت کا ذائچہ بھی پیش کریں گے اور آپ کو اس کے بارے میں باقی سب کچھ بھی تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔ ناظرین، ویڈیو آپ کو اگر پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔ شکریہ۔